आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन गिरामी, ईद उल फितर के पुरमसरत मौके पर हम आपको ईद मुबारक कहते हैं और ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आप और आपके तमाम घर वालों को ऐसी ढेरों ईदें देखना नसीब फरमाए, और हमारे वो बहन भाई जो बीमार हैं या किसी मुश्किल में गिरफ्तार हैं, मौला उनको बीमार करबला के सदके और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम बाबुल हवाइज के सदके उनकी परेशानियां दूर फरमाएं और सेहत कामिला व आजिला अता फरमाएं। नाजरीन, कमोबेश हम सभी जानते हैं कि मामून अब्बासी ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को मदीना से मर्व बुलवा लिया था और अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए उसने इमाम को ज़ाहिरन अपना वली अहद भी मुकर्रर किया। मामून के इन्हीं मकासद के तहत एक अहम वाक़या ईद उल फितर की नमाज पढ़ाने का है, जिसमें ज़ाहिरन ये बयान किया जाता है कि मामून ईद के दिन बीमार पड़ गया या कोई और वजह थी कि मामून ईद की नमाज का खुतबा पढ़ाने के लिए नहीं आ सका। उसने इमाम से दरख्वास्त की कि वो ईद की नमाज पढ़ाएं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जानते थे कि इसका नतीजा क्या बरामद होगा, इसलिए इमाम ने उसे इनकार किया और जवाब दिया कि तू मुझे इससे दूर रख। इस वाक़े की तफसीलात क्या हैं, ये हम आपको आज की इस वीडियो में बयान करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन मुअज़्ज़म, जैसा कि हमने बयान किया है कि मामून अब्बासी ने इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को मदीना से मर्व बुलवाकर मुस्तकिल नज़रबंद किया हुआ था। मर्व इस वक्त रूस की रियासत तुर्कमानिस्तान का एक शहर है। मामून अवाम के सामने इमाम के साथ आला बर्ताव का ड्रामा करता रहता था और जाहिर करता था कि वो रसूल अकरम के चचा के ख़ानदान से होने की वजह से अहले बैत से मोहब्बत करता है। ताहम उसका सियासी मकसद पूरा हो गया तो उसने इमाम को जहर देकर शहीद कर दिया। नाजरीन, रियान बिन सलत और यासिर खादिम जो इस वाक़े में मौजूद थे, वो इस बात को नकल करते हैं कि सन 201 हिजरी में जब इमाम वली अहद थे, ईद उल फितर के मौके पर मामून ने बीमारी या किसी और वजह से इमाम से कहा कि वो अवाम को ईद की नमाज पढ़ाएं। मकसद ये था कि इमाम अलैहिस्सलाम अवाम की नज़र में बिल्कुल एक हुक्मरान नज़र आएं और लोग इस नतीजे पर पहुंच जाएं कि आपने अपने अहदाफ़े इलाही को छोड़कर मामून की अताअत कबूल कर ली है। इमाम ने इनकार फरमा दिया। मामून बार बार इमाम को कहता और इमाम इनकार करते। फिर उसने सख्ती से कहा तो इमाम ने उसकी साजिश उसी को लौटा दी और नमाज की इमामत पर यह शर्त रखी कि मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के तरीके और सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ाऊंगा। मामून ने इमाम की इस शर्त को मंजूर कर लिया और अफवाज, सरकारी हुक्काम, अहलकारों, दरबारियों और अवाम से कहा कि ईद की सुबह इमाम के घर के सामने इकट्ठे हो जाएं। सुबह के वक्त अवाम ने इमाम के घर और रास्ते में इज्तिमा किया और बाज़ लोग अपने घरों की छतों पर चढ़ गए कि इमाम अलैहिस्सलाम को देखकर सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करीब से मुशाहिदा करें। दूर दराज से घोड़ों पर सवार होकर फौजी हुक्काम भी मर्व आए और सब तुलुए आफ्ताब तक इमाम अलैहिस्सलाम के घर के सामने इकट्ठे हो गए। इमाम अलैहिस्सलाम ने ईद के लिए गुस्ल किया, लिबास पहना और कितान का सफ़ेद अमामा सर पर रखा, जिसका एक सिरा इमाम के सीना मुबारक पर लटक रहा था और दूसरी तरफ का सिरा आपके कंधे पर था। आपने सफ़ेद अबा पहनी और उसकी आस्तीनें उलट दी। फिर इमाम ने खुशबू लगाई। आपके हाथ में एक असा था। आपने अपने गुलामों से फरमाया, तुम भी मेरी तरह का लिबास पहनकर आओ। फिर इमाम ने उन्हें हुक्म दिया कि वो आपसे आगे आगे चलें। फिर इमाम नंगे पांव घर से बाहर आए और मुसल्ला नमाज की तरफ चल दिए। थोड़ा सा फासला तय करने के बाद सर आसमान की तरफ उठाया और तकबीर की सदा बुलंद की। इमाम ने अल्लाह अकबर कहा तो गुलामों ने भी आपकी पैरवी की।
فوجیوں نے جب یہ حال دیکھا تو عجلت میں اپنے گھوڑوں سے اترے، کچھ نے خود کو گھوڑوں سے نیچے گرا دیا اور اپنے جوتوں کے تسمے کھول دیے، اور جو نہ کھول سکا اس نے اپنے خنجر سے اپنے جوتے کے تسمے کاٹ ڈالے، اور سب پا برہنہ امام کے پیچھے پیچھے روانہ ہوئے۔ چند قدم کے بعد امام نے پھر اللہ اکبر کہا تو سب نے یک صدا ہو کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ تکبیر کی گونج اس قدر عظیم و بلند تھی کہ گویا آسمان اور در و دیوار سب امام کے ساتھ ہم صدا ہو گئے تھے۔ مرو کا شہر امام کو دیکھ کر اور آپ کی صدائے تکبیر سن کر گریہ و بکا کی آوازوں سے لرزنے لگا۔ ناظرین، مامون اور اس کے وزیر فضل بن سہل ذو الریاستین نے مرو کے تیزی سے تبدیل ہوتے ہوئے حالات کا مشاہدہ کیا اور کہا کہ اگر امام رضا علیہ السلام نے اسی طرح نماز کی امامت کروا لی تو لوگ ان کے گرویدہ ہو جائیں گے اور بغاوت ہونے کا خطرہ ہوگا۔ اب مامون کے لیے امام کو واپس لوٹانا کوئی آسان نہ تھا، کیونکہ امام کو واپس لوٹانے کی صورت میں بھی عوام کی نظروں میں مامون ہی قابل نفرت ٹھہرتا، لیکن اس نے بدنامی اور رسوائی کا خطرہ مول لینے پر ترجیح دی اور اپنے آدمیوں کے توسط سے امام کو کہلوا بھیجا کہ میں نے آپ کو مشقت میں ڈال دیا اور آپ کو میں مزید زحمت نہیں دینا چاہتا، آپ یہیں سے اپنے گھر واپس چلے جائیں۔ جو شخص پہلے لوگوں کی امامت کرواتا ہے وہی آ کر نماز پڑھا لے گا۔ امام نے اپنے جوتے منگوائے اور پہن کر گھوڑے پر تشریف فرما ہو گئے اور گھر واپس چلے آئے، لیکن لوگ اس دن انتشار کا شکار ہو گئے اور نماز منظم انداز سے ادا نہ ہو سکی۔ ناظرین، مامون شاید سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عوام تو کیا، اس کے کمانڈر اور سپاہی اور سرکاری اہلکار بھی اس طرح امام کی اطاعت کریں گے اور اپنا منصب، عہدہ اور سب کچھ بھول کر اپنے آپ کو اپنی سواریوں سے گرا گرا کر بارفتگی کے عالم میں امام کے پیچھے چل پڑیں گے۔ یہ نشیب و فراز سے بھرپور شیعہ تاریخ کا ایک واقعہ ہے جو یکم شوال سن 201 ہجری میں رونما ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کو 190 سال گزر چکے تھے۔ دور دراز ممالک کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز سے ناواقف تھے، چنانچہ امام علیہ السلام نے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جناب امیر المومنین علیہ السلام کی نماز زندہ کر کے دکھانے کی کوشش کی۔ امام نے خشوع و خضوع کے ساتھ گھر سے نکل کر اونچی آواز سے ورد شروع کیا۔ لوگوں نے ان اذکار کو کبھی نہیں سنا تھا، اب سنا تو مبہوت ہو گئے۔ اس میں عوام تو کیا، حکومت کی پوری مشینری بھی امام رضا علیہ السلام کا ساتھ دے رہی تھی، چنانچہ سب امام کی صداؤں میں محو ہو چکے تھے۔ لوگ ولایت و امامت کا یہ رخ اور خشوع و خضوع کی انتہا دیکھ کر گریہ و بکا کر رہے تھے۔ مامون اور اس کے گماشتوں کو یہ بالکل توقع نہ تھی کہ لوگ فرزند رسول سے اتنی محبت کرتے ہوں گے اور اس کی سازش ناکام ہوگی۔ ناظرین، اصل میں مامون عباسی کی ماں کے ایک ایرانی کنیز ہونے کی وجہ سے اس کو اپنی حکومت قائم کرنے اور چلانے میں بہت دشواری کا سامنا تھا۔ امام کو کٹ پتلی بنا کر اور خود پیچھے رہ کر وہ حکومت ہموار کرنے کا ارادہ کیے ہوئے تھا، لیکن اب اسے اپنی کشتی ڈوبتی نظر آ رہی تھی۔ امام کے ساتھ موجود لوگوں نے جب امام کی اس الہی کیفیت کا مشاہدہ کیا کہ امام خود کو بارگاہ الہی میں پیش کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور چہرہ مبارک پر اشک بندگی رواں ہیں اور دنیا و ما فیہا سے بیگانہ ہیں، تو وہ لوگ جو چھتوں پر تماشا دیکھنے بیٹھے تھے وہ بھی اتر آئے اور نمازیوں کے قافلے میں شامل ہو گئے۔ یہ وہ حالات تھے جن کی وجہ سے مامون اور اس کا وزیر خوفزدہ ہوئے اور امام کو واپس گھر بھیج دیا۔ ناظرین، یہ واقعہ آپ جن کتب میں پڑھ سکتے ہیں وہ یہ ہیں: مجموعہ آثار استاد شہید مرتضی مطہری، کتاب الارشاد شیخ مفید، زندگانی امام رضا حاج علی اصغر عطائی خراسانی، شیخ صدوق کی عیون الاخبار الرضا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ
ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہم آپ سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔